بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج اسد انفو ٹی وی کی جانب سے نہایت ہی ایک اہم خبر شیئر کی جا رہی ہے. ایسے تمام ورکرز جو چھٹی منانے اپنے اپنے ملکوں میں گئے تھے اور موجودہ صورتحال میں کرونا وائرس کا پھیلاؤ اور فلائٹس کا بند ہو جانے کے سبب سعودی عرب واپس نہیں آ پا رہے تھے، دوسری جانب ان کی چھٹی کی میعاد بھی ختم ہونے والی تھی، جس کی وجہ سے ایسے تمام ورکرز شدید ذہنی پریشانی اور تناؤ کا شکار تھے. چنانچہ سعودی حکومت کی ہدایت پر محکمہ جوازات نے نہایت ہی آسان حل پیش کر دیا ہے. دوستو، تفصیل میں جانے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی خبر ان کو بر وقت ملتی رہے. مزید دوستوں ہمارے چینل کو لائک بھی کیا کریں اور اپنے تمام دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیا کریں. تفصیلات کے مطابق وہ تمام غیر ملکی کارکنان جو سعودی عرب سے اپنے اپنے ملکوں میں چھٹی پر گئے تھے اور ان کارکنوں کے کفیل اس مشکل میں گرفتار تھے، کس طرح اپنے ورکرز کی چھٹی کو ایکسٹینڈ یعنی توسیع کی جائے تاکہ تمام ورکر بر وقت سعودی عرب پہنچ کر اپنی ڈیوٹی سر انجام دے سکیں. چنانچہ محکمہ وزارت نے ورکرز کی چھٹی ایکسٹینڈ کرنے کا نہایت ہی اعلیٰ اور آسان آن لائن طریقہ وضع کر دیا ہے. ویب سائٹ کا لنک ہم نے اپنے ڈسکرپشن میں لکھ دیا ہے. اس لنک کو کلک کر کے تمام کفیل اور کمپنیاں اپنے اپنے ورکرز کے چھٹی والے یعنی ایگزٹ ری انٹری والے ویزا جات بآسانی ایکسٹینڈ کروا سکتے ہیں. لہٰذا اس بارے میں ورکرز بالکل بھی پریشان نہ ہوں اور اپنے ویزا جات کی ایکسٹینشن کے لیے اپنے کفیل یا اپنی کمپنیوں سے رابطہ قائم کریں اور ڈسکرپشن میں دیا گیا لنک اپنے کفیل کے ساتھ شیئر کریں. لیجئے، آپ کی پریشانی ختم ہوئی اور ہمیشہ کی طرح سعودی حکومت نے اپنے ورکرز کے ساتھ انتہائی شفقت اور مہربانی کا معاملہ کیا ہے. دوستو، آپ سے دوبارہ اپیل ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی خبر ان کو بر وقت ملتی رہے. مزید دوستوں ہمارے چینل کو لائک بھی کیا کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں. اللہ حافظ، ملتے ہیں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج اسد انفو ٹی وی کی جانب سے نہایت ہی ایک اہم خبر شیئر کی جا رہی ہے.